ਦਾ ਆ ਮਜ਼ਬਾਨ ਸਰਾ ਦੇ ਅਸਤੇ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਕਨ ਗਏ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨੇ ਅਸਤੇ ਕਾਨ ਬਲਾ ਹਸਪੀਟਲ ਅਸਤੇ ਇਸਮਾਇਲੀ ਜਾਂ ਆਗਾਈ ਮਜ਼ਹਬ ਇਹ ਮਜ਼ਹਬ ਹੈ ਜੋ ਅਸੇ ਆਗਾਜ਼ ਖਦੀ ਬੂਤਾ ਬਿਆਨ ਕੁਤਦਾਤ ਕੇ ਤਰਕ ਤੁਫੀ ਕੋ ਅਮਰੇ ਨੇ ਲਨ ਤਜ਼ਲੁ ਮਾ ਤਮਸਕ ਤੁਮ ਬਹਿਮਾ ਕਿਤਾਬੁੱਲਾਹ ਵ ਸੁਨਨਤੀ ਇਸਮਾਇਲੀ ਆਗਾ ਖਾਨੀ ਕਿ ਨਾ ਇਸਮਾਇਲ ਬਿਨ ਜਾਫਰ ਸਮਝਾ ਨਾ ਆ ਇਮਾਮ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸਮਾਇਲ ਹਾਂ ਨਜ਼ੀਕਾ ਹੋ ਇਹ کافر شیعہ نزدیکہ اگر چہ عالیہ مفتی امام بات بندگیہ کنا اوتی ہما آمانی ہما پیشوا مجسم تصویر ہن دیما ایرے حیون سمجھنا اور دومی جواب ز قیوم سمجھنا کہ قائم ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ امید کنی شوہ جوڑ وش میں اللہ شوہر صحت اور عافیہ بدام ماؤتی پروگرام شمرہ دعوت دیں اور وشت کنا امید وائگما کہ اللہ سبحان تعالیٰ مارا شمرہ دین سمجھک دین سر عمل کنگ اور دین پیغامہ دیما رسینے کے توفیق بھی دیں ان شاء اللہ تعالیٰ چونکہ میں اکثر کوششیں کہ معاشرہ واسطہ یا ہوتی قوم واسطہ اما سوالاں دیما بیارن تاکہ قومر علم بھی دین بارہ اور دین بارہ چیزیں بزاں ایک اب پیچ دو رائے نہیں کہ میں ارچی کہ معاشرہ استیاں دینا چ سخت دور ہیں آرا دنیائی معلومات دنیا ہسٹریانی بارے معلومات استیں بلے اتی دین بارے معلومات نہیں استیں اور خاص طور پر منی درخواست سے ہمہ برات گوارا نہیں گما کہ دینہ کو دلچسپی داراں ہر مرد میں کھجا مری سوال ہی لوٹی تھی سوال کتکاں اور سوال اچھے باوجود اگر ایک مرد میں شوق داری کیا میں گما جو استیں یا آئی کر دین علم استیں تعلیم استیں یا کہ کیمرہ دے میں آئگ لوٹی تھیں تو ماں سجنن دعوت دیں خواہاں وڑا آن لائن ابھی شوق ہوں ابھی ماں جو استیں پروگرام کرنا اور آئیے باوجود قوام بھی سوال ہی شمارا کت کریں انشاءاللہ تعالیٰ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وجہ جوڑ وش برابر خیریت ہے اللہ فضل و کرم الحمد للہ وجہ چونکہ میں علم تو کا استیں کہ میں ارچی کے معاشرے تو کہ میں ارچی براتاں گوہاراں یا کہ بزرگاں آ دینی معاملات بات چیت ذرا کہ قوام مردوں پشتہ نماز ضروری ہیں قوام پشتہ نماز ضروری نہیں یا کہ کجاں قوم کجاں مذہبہ کارداری دین مرکز کو توحید آئیں گو جو اس ایمان آئیں ایمان اللہ سبحان تھا اللہ رسول سرا انسان عربی تھی آ سچائیں جو اس دین سرائیں بھلے ماں چاہ رہا ہیں کہ میں ملک پاکستان تو کا یا کہ ایشین ملک باں خاص طور پر باقی بھی ملک آستے ہیں بھلے ادا آ مذہبانی سرا جو اس پریکٹیکل کرنے گئے اجازت نہیں استے میں ملکان تو کاستے ہیں تو اولی سوال کہ جو استے ہیں پاکستان تو کا کراچی ایک آگا خان بلائیں ہاسپٹل استے ہیں تو میں جانگ لوٹی کہ اسماعیلی یا آگائی مذہب یہ مذہب ہے جو اسے آغاز کدی بوتا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء المرسلین نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی محترم چونکہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے کہ اول اللہ تعالیٰ قرآن مجید تو کا مارا ہمیں حکم دیں کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول کہ اللہ اللہ رسول اطاعت و رنگیریا بکنے ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا ہر آر چیز ایک شمار رسول اللہ دن تو آئیے بزور ہے اور ہر آر چیز ایک شمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع کان چاہی چھ اتارا بروک ہے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مارا ہمیں سمجھے نام بیان قطدات کے ترک تو فی کو امرین لن تزلو ما تمسک تم بہیما کتاب اللہ و سنتی کہ مش میں تو کا دو چیز یلا دیا گو روگ آیا اگر شما آ دوئیں چیزاں گو مضبوطیہ بدارے شما گمراہ نہ بے آیا کی کتاب اللہ اور دومی سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ہمیں وڑا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں سا تفترق امتی علی ثلاث و سبعین فرقتا کلہم فی النار الا واحدہ کہ منی امت ہنچو کے یہود و نصارہ تقسیم بوتا منی امت ہمیں وڑا ہفتہ دو سے فرقے تو کا تقسیم بھی یعنی ہفتہ دو سے فرقہ منی امت کا اتارا امت اسلامیہ مسلمان گوشا ہفتہ دو سے فرقے تو کا تقسیم با کلہم فی النار درست درست جہنما رواں اللہ واحدہ مگر یک فرقے صحابہ جس کو یا رسول اللہ اڑا آ فرقہ کجائیں فرمانتے ما انا علیہ و اصحابی آ فرقہ ہمائیں کا اسرا من اور منی صحابہ تو مرچی ماں بچار ہیں کہ واقعی مسلمانانی توکا کو تارا مسلمان گوشا مختلف فرقہ اور مختلف عقائد جوڑ بوتے گا جی ہاں بعض وہر فقہی مذہبہ کہ اہل سنت والجماعت کو تعلق دارا ہن یقیدہ نظریہ درست یک کا چیزی فقہی مسائل ہیں توکا اجتہادی مسائل ہیں توکا اختلاف چونکہ حنفی شافی مالکی حنبلی اور اہل حدیث وغیرہ ہستا
اہل سنت والجماعت اور مسلمان شان تو کا عقیدہ چھن فرق نے چیزیں فقہی اختلافاں مفہوم حدیث سرا اختلاف ہا یا کیا یہ سند و ضعف سرا اختلاف ہا بلے بنیادی عقائدہ ان سرا آ یکا دگلا تی ہنچن فرقہ ہا کہ آ چما بنیادی عقائدہ ہے چی ملاوٹ بتا جدا بتا گا چاہاں چی مثلا شیعہ اثنا عشری ہستا بوہریاں آگا خانیاں اسماعیلیاں اور دیگے سمجھنا مختلف گروپ ہستا فارسی وغیرہ وغیرہ لاتی ہنچیں ہستا تو آ سمجھنا کیا ہن عقیدہ چھ قرآن و حدیثہ مکمل جدایاں جی ہمیں اوڑا اے آگا خانی یا کہ اسماعیلی کہ میں ملک آگا خانیہ مشہوراں چونا اسماعیلی شنگوشا اے شیعہ اثنا عشریہ سمجھنا فرقان چھ یک فرق شیعہ اثنا عشریہ تک جی ہاں تا امام جعفر صادقہ تک اے متفقہ جی امام جعفر صادقہ چھ بعد سمجھنا ایشان درمیانہ اختلافت کا تفرقہ ہوتا کہ جعفری اوشن کے امام جعفر صادقہ چی بعد سمجھنا امام موسیٰ کاظم امام ہے تو اے اوشن اسماعیلی آگا خانی کنا اسماعیل بن جعفر سمجھنا آ امام ہے حالانکہ اسماعیل حضرت جعفر صادقی وفاتی زندہ وفات ہوتا چونشن آئی وصیت کتا امام اسماعیل چیا اور آہن نزدیک اسماعیل وفات نہ بوتا بلکہ آ غائب بوتا اچھا سمجھے نا تو ہمیں وڑا یہ اسماعیل یعنی اثنا عشر یعنی وہ سمجھے نا مسلمان یعنی کلمہ وہ ہم شنک آدو حصے اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ جی کہ آج قرآن حدیثہ ثابت ہیں چل اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثابت ہیں باقی سیاہ اثنا عشر یعنی ہم کلمہ سہ جزیں اچھا سمجھے نا اشہد ان محمد اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان علی ولی اللہ ولی اللہ چے معنی ادا نے اللہ وصیت ہیں کہ اللہ وصیت تک چے معنی پیغمبر آباد خلیفہ علی ہیں آئے ہمیں معنی زورن تھے اچھا اے آگا خانیانی سمجھے نا عقیدہ کم و چاہاں چے ادا مختلف ہیں شیعان چے آگا شاہ علی ولی اللہ اے شاہ علی اللہ علی وط اللہ ہیں سمجھے نا یعنی علی با اللہ با علی شکل آت کہو علی حضرت سمجھے نا اللہ جن دے آگا خان یعنی مذہب ہے آگا خان یعنی مذہب ہے جی پتا سمجھے نا اشانی کلمہ ہمشنک اشہدو اللہ اللہ اشہدو ان محمد رسول اللہ اشہدو امیر اشہدو ان امیر المومن علی اللہ اشہدو ان امیر المومن علی اللہ علی سمجھے نا پیغمبر اچھی بات گوڑا فدا علی ہیں آ خد ہی اللہ ہیں اللہ مظہرہ گو آ اتکا یہ عقیدہ بنیاد آ تو آ شیعہ اثنا عشری ہوشاں کافر ہوشاں اچھا آ نزدیکہ ہو اے کافر شیعہ نزدیکہ اگر چاہے علیہ مشکل کسائے سمجھا سمجھے نا حاجت روائے سمجھن تے بولے اللہ جن دی نہ سمجھا اے ہوشاں علی اللہ جن دے سمجھتے نا دو پتہ شان عقیدہ ہنچے نا مختلف سمجھے نا کہ شانی اے ہوتی اسماعیلی ہوتی امام حاضر سمجھا اور آیا سجدہ ہم کنا ہے نزدیکہ میں امام حاضر ہیں موجود ہیں موجود ہیں زمے فوشیدہ ہیں بلے ما بزا آیا سجدہ کنے ما آئی دیما حاضر ہیں سمجھتے نا اور ہمیں بڑا شانی عقیدہ ہم شیں کہ میں دنیا ہر چک مومن ہنم بتگاہ پیسرا ہستا ہے درست مومن شاہ پیر عبادت کتا شاہ پیر عبادت کنا امام حاضرہ شاہ پیر نامہ دیا سمجھے نا شاہ پیر نامہ دیا اور آگوشن کہ امام علی ظاہر بوگا چی بعد اللہ اسلام سمجھے نا مقبول ہوتا اور پیغمبر دورہ ختم ہوتا چھ پیغمبر آباد نم پدا امام شکلہ اللہ شکلہ امام ظہور ہوتا اللہ شکلہ سمجھے نا امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فداحانی عقیدہ ہم شیں سمجھے نا کہ امام پہچان اللہ پہچان ہے امام بندگی اللہ بندگی ہے آپ فدا ہوتی امام بات بندگی ہے کنا ہمیں بڑا شانی اسلام ادگے سمجھا رکنان تو کا کہ مثلا آ نماز نہ مننا اچھا نماز سمجھے نا نماز نہ مننا آ نزدیک چونکہ میں مسلمان نے درست نے فرقہ ہوتی نماز مننا اور آتی عبادت گاہ مسجد گشاں آگا خانی ہوتی عبادت گاہ مسجد نوشن جماعت خانہ ہی گشاں جماعت سمجھے نا مسجد نہ گشن تھی اور ایشانہ باطنی ہم گشاں باطنی یہ واسطہ ایشان گشن کہ ہوتی عقیدہ ظاہر نہ کنا سمجھے نا ہوتی عقیدہ چیر دیا عام طور پر حق سے ظاہر نہ کنا اور شان جماعت خانہ تو کہ ہم بغیر اسماعیلین دکسر ہوگا نیلا
سمجھا نا حتی کم بلکہ میں اسماعیلین تو کہوں تھی اصل عقیدہ ظاہر نہ کرن چیر دین تے اور اے فنج وقت نماز منکرن شان نزدیکہ جماعت مانا صلات مانا دعائیں سمجھا نا اور روچے دو وقت دعا دعا کنا سو بیگا جماعت خانہ روا اور دعا کنا اور ایشانی سمجھا نا دعائیہ الفاظ کے ہستا سمجھے نا زکنک بتگا مختلف طریقہ فدا ایشانی ہر دعایا چی بعد سمجھے نا اے فدا سجدہ کنا اوتی ہما آمانی ہما پیشوا مجسم ہے تصویر ہانی دیما ایرے سمجھے نا اور ہر دعایا بعد آخر فدا ہما دیما سجدہ کنن روچے دو ٹیم بعد تک سو ہندو نظام وڑا ہے سمجھے نا یہ چونکہ مسئلہ یہ دیکھے فرقہ میں بلوچانی زگری ہو ہستنگو باطنی یعنی اس اصل عقیدہ ہے جبہ ظاہر نہ کرنا چیر دیا اور ادھر ہو چمی باطنی عقیدہ چھے جوڑ بیتنگا شانی اصل بنیاد چھے عراقہ اما حضرت علی دورہ سمجھے نا شیعانی دورہ اللہ کو شیعہ اس ناشر یک بیتنگا چھے مام جعفر صادقہ چھے بعد شانی عقیدہ مختلف بیتنگا پدا سمجھنا ہندوستان و علاقہ انتوکا شان توکا ہندو دیکھ مختلف بڑے رسم و رواج آیا ہم بیتا انچو کے زگری فرقہ تو کم محمد جمفوری چے سمجھنا انڈیا آیا و فداہانا مختلف عقیدہ باطنی ہنچے لہتے جوڑ کتا ہے وزے کرو چوگان وغیرہ و نماز وغیرہ نزدیکہ منسوخ شان کرو نماز وغیرہ نیستے سمجھتے ہیں نا اور رمضان روچک ہم شان نزدیکہ ایوڑک مسلمان دارا ایوڑا نہیں آکشن کے ہر سمجھنا ماہ کہ اولی روچ جمعہ روچہ کفی آ روچہ روچک بو آ روچ روچک ہاں سرا فرض ہے ہر ماہ اولی روچ ماہ کے بیر بو اور آ روچ جمعہ بو آ روچے روچک ہاں سرا فرض ہے اور فدا بنی حالا سمجھے نا ہفدہمی تاریخ ہر ماہ ہفدہمی تاریخ کا سمجھے نا ہم آ روچک با ماہ دو چکر تقریبا شانی سمجھے نا ہمیں وڑا حج ہم نمن نا گیا کسی سیر و سیاحتا رو آنگو سمجھے نا عمرہ یو حج کا ہم بلے مستقل ہن نزدیک حج فرض ہیں آ حج نمن نا ہمیں وڑا زکاة نظام ہوں نمن نا وشن زکاة نظام سمجھے نا ایک چے امیرہ گرگ بھی تو غریبہ دیگ بھی ایور نہیں بلکہ آئی دہمی حصہ سمجھے نا ہما جند امام دیگ بھی پیشوایا دیگ بھی ہما ہانا دیگ بھی سمجھے نا تو شانی عقیدہ سمجھے نا بل اتفاق میں اہم اہل سنت والجماعت ارچی کے ہستا سمجھے نا آگا خانی چے اسلام خارجا حتیٰ کہ سیاہ اسنا عشری کے آہم سمجھے نا میں اہل سنت والجماعت آہانا مسلمان نہ سمجھا چونکہ آہان نزدیکہ ایشان نزدیکہ قرآن ناقص ہیں شیعہ نزدیکہ ہم قرآن ناقص ہیں ایشان نزدیکہ ہم قرآن ناقص ہیں اصل قرآن دہ جز کا امام با رہا ہیں آفدہ امام کاری امام غائب کا نزدیک انو غائب ہیں سمجھے نا فدا ہما امام گونت ہما امام کاری آدھا ہیں جو زانا لہذا اسی ہیں جو سمجھے نا اس طرح وانتے بلا ہیں ایمان نہیں سمجھتے نا تو اہل سنت والجماعت شیعہ اثنا عشری سمجھے نا کہ آہم چونکہ عقیدہ باز کفری عقید ہیں آہنا ہم غیر مسلم سمجھا سمجھے نا اور اے آگا خانی اسماعیلیہ اما شیعہ فدا مسلمان نہ سمجھا وجب پتہ ایشانی گورا امام میں اختیار کرنے کے طریقہ چی ایشانی چونکہ ہم پیشوائی ہستا سمجھے نا ہم ان فرس کریم آگا خان ہزار چچم امام ہے سمجھے نا تو یہ فرس کریم آگا مطلب وراثتی وراثتی ہے فرس کریم آگایا ہم یہ اختیار ہستے ہیں کہ آ سمجھے نا اذکارا بدل بکان یا کہ سمجھے نا چیا ہوتیا بدل بکان تو عبادت طریقہ چونکہ سمجھے نا صحب و شام دعا ہوشی سمجھے نا جماعت خانہ انتو کا وانک بھی اے امام کریم حسینی منظور شدہ انہیں کہ 21 مارچ 1970 دا منظور ہوتا ہے اے دعا پھر سرا واللہ والا چیز بیتا گا پھر موجودہ دعا کرنے بھوگ آئیں گو سمجھے نا اے ہمیں پرس کریم آگا خان کرنے موجود ہیں شانی بزن پیشوائیں اور اے وقت ایک پاکستانہ کا کچھ علاقہ رشی بقاعدہ سجدہ کنا سمجھے نا شیوتی بزا ہما خدائی درجہ دیا کہ بزا ہما امام یک قسمی جانشین ہے بزا ہما مظہر ہیں کہ اتکا سمجھے نا شیعہ ترمیم اجازت تھا کہ کجا مطابق ترمیم کا تو اے صبح و شام ایک وقت سمجھا جماعت خانہ دعا وانے نا تو اے فرنس کریم اے منظور شدہ ہے اور 21 مارچ 1970 دا منظور ہوتا اور شیعہ چفیسر واللہ والا ما کے مٹائیں تھا چھو مٹائیں تھا آزان اگنبی بلزہ اے ہنونی موجودہ دورہ کسی والا آیا جماعت خانہ انتو کا اے ہمیں فرنس کریم آگائے منظور شدہ ہی نہیں تو لہٰذا مسلمان و ظاہر ہیں شان پشتہ نرمن تو نماز نہ آنا نہ شان دس کو شلا رہا نہ گمشان سانگ سور جائز ہیں نہ گمشان دیگے سمجھے نا دوستی محبت البتہ تجارت لین دین ہم چونکہ دیکھ کافر مردوں کتکاں آئیے ہم کتکاں گو بلے ایک دینی رسم رواج یا شانی دینی پروگرام انتوں کا شرکت کنا مذہبی پروگرام انتوں کا شرکت کنا شان جماعتہ رواج یا شانی سمجھے نا ہمیں بڑا اے محرمہ
سمجھنا میں مسلمان سال ہجریہ نہ ماننا سمجھنا شان ہمار نوروز ہے وما دو روز نوروز ہیں چلا ہتے نام اچھا وتی وڑا نام دات ہے جی وتی وڑا نام دات ہے انتش تو بہرحال اے چے اسلام یا خارج فرقے جی نو اور شیعہ کو اسلام ہچوڑے تعلق ہیں دو محترم آگا خان نے بارہا چیزی میں دیگه اسلامی شعار کے ہستن کے مثلا ما گوشے السلام علیکم دومی اوشی وعلیکم السلام سمجھانا اے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان کا افشو سلام بینکم آگا خانی سمجھانا اے میں سلامہ استعمال نہ کنا سمجھانا آہن کرا وقتی آگا خانی کتی جماعتا داخل با ہم آکے داخل بھی آوشان زندہ تو آکے نشتگاں آوشان قائم پایا قائم پایا قائم پایا یعنی مراد سنگھ کی آیا میں امام زندگیں حیون سمجھانا اور دومی جواب ہے قیوم سمجھنا کہ قائم ہے اوشن کھاؤ قائم ہے میں امام قائم ہے اچھا شین سلام ہمیشہ سلام ہمیشہ تو وقت ایک در کا جماعت خانہ باہر در کا سمجھنا تو ہمیں اوشن کے یا علی مدد سمجھنا تو آدھے جواب دیو اوشن مولا علی مدد مولا علی مدد یعنی یا علی مدد سمجھانا کہ علی مارا مدد بکاں مولا علی مدد مولا ہم ترا علی مدد بکاں جواب ہم سے سمجھانا چھ عقیدہ چھ معلوم بھی کہ درو شرکی عقیدہ ہیں جی سمجھانا اور آ مردم کے مشرک بھی اللہ تعالیٰ فرمائے لئن اشرکت لا یحبطن عملو اللہ تعالیٰ شرک ہے صورت پسند نہیں اللہ لا یکفر ان یشرک بھی ہو یا پھر مادون ذالک لمن یشاء یہ ہوتی ہم آگا خانی کا پرنس کریم آگاہ چھ بلا آئیے سجدہ ہم کنا ہوتی پیر بزرگاں سجدہ کنا ہوتی ہما امامہ ہوتی ہیں سجدہ کنا ہم باقاعدہ خدائی درجہ دیا جی بہرحال اے اہل اسلام ہے حتیٰ کسنا عشرین کر رہا ہم چھ اسلام خارجہ واللہ عالم دا آ مذہبانی سرا دیستے پریکٹیکل کنے گئے اجازت نیستے کان بلائیں ہسپیٹلے استے اسماعیلی یا آگائی مذہب اے مذہب ہے جو اسے آغاز کھدی بوتا بیان قطدات کے ترک تو فیکو امرین لن تزلو ما تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنتی اسماعیلی آگا خانی کنا اسماعیل بن جعفر سمجھانا آ امام ہے حالانکہ اسماعیل آ نزیکا ہو اے کافر ہم شیعہ نزیکا اگر چھے علیہ مجھتی امام بات بندگیہ کنا ہوتی ہما آمانی ہما پیشوا مجسم ہے تصویر ہانی دیم آئی رہے سمجھانا اور دومی جواب سے قیوم سمجھنا کہ قائم ہے آوشک